بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. جلال يا جراو جي ما شاء الله زبردست جراو. كيا حال نے ٹھیک ہو اي گڑا ملا جی عثمان خیل ملا عثمان خیل سارا اگے تے ہاں او جی او تے اي جلالي نے کتنی کچھ آباد حالا جی علاقہ اچھا اتنا مشہور کوک تے اسپیشل کٹوے نے او جی او پولا استاد کیا حال ہے تیرا الحمدللہ ٹھیک ہے آج کی پہ آرڈر پہ ہونے ہیں کیڑے کچھ بھی نہیں جی بس دکانا تے آرڈر لگے ہیں اسی تے پہ واک کرنے ہیں پھرنے ٹورنے ہیں پہ آج گرانج جو میں دیڑے چڑھا ہے کوئی چھوٹی ہو نہیں ہے تواڑی میں نے دیڑے اس ٹائم نہ آرڈر نہیں ہے نا سو بس اویرے نے اچھا اچھا تو میں تو پہلے آرڈر تیار کر کے تے کٹوا کتنے نے تیار ملنا ہے کدے کوئی آرڈر کرے تک اس ٹائم تے 11000 روپے نے پہ ملنا ہے جی 11000 نہ کٹوا تے کتنے کلو ہونا ہے تقریبا 10 کلو گوشت اچھا تے دیکھ ماس چول ہون 15000 روپے نے 15000 تے بکرا ہوئے تھا بکرے نے قیمتا نہ کوئی پتہ نہیں انہاں نے اچھا بکرے لوگ اپنے ہن نے تو پا کے پکا کے کہنے اچھا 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 السلام علیکم کیا حال ہے کتر پہ چکر لگنے بس لینے پہ حضرت ہیں تھوڑے جے کام نے کیڑا ملا ہے تواڈا کیڑا ملا ہے ساڈا ملا درمیان ہے جی کیڑا کیڑا ملا ہے تو جلالی ملا درمیان ملا اتمن خیل ملا گجال الو میرا بہت سارے ملے نا او جی او تے اک سامنے جڑا ای فارم ہی کہیں نہ کوئی میں باغ شاہ گیا نماز گئے بیٹھو کہ جی کوڑا چھوڑا بھی رکھے السلام علیکم کیا حال ہے بابو ٹھیک ہو تے کوڑا ایک ہی کہ دون کئی کوڑا جی او جی او تے کو اینا تڑے تے گرمی ہے نا دوڑا نہیں چھوڑا نہیں ہونا نہیں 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 دوڑا نہیں جی گرمی تو او ہو ماشاءاللہ تو کوڑا ماشاءاللہ زبردست ہے تے کوئی سپیڈ نال دوڑنا چھوڑنا ہے دوڑنا سپیڈ نال ہے ہاں کیوں نہیں جی او دیو کی نام ہے اس نا بادل بادل جیو جیو مرغیاں بھی رکھی ہیں چوچے نکے نکے ہاں جی یہ پشور ہیں جی تیری خیر ماشاء اللہ سیل مرغ نال کبوترا بہترین کیڑی نسل آسمانی جڑے کبوتر مکس ہونا او جیو ماشاء اللہ جی اسپیشل رکشن اڈا ہے جی اللہ جی بزرگ بیٹھے پانا السلام علیکم کیا حال ہے جی ٹھیک ہو کی میں فون لگی پئی ماشاء اللہ میں فون لگی پئی ہاں یہ کیڑا ملا ہے جی جلالیا نا من خیل جلالیا او جی او ماشاء اللہ تے یہ سارے براہما پاکستانیاں السلام علیکم او جی او خوش رہو جی جلالیا ماشاء اللہ جی کی جی ایرہ شیخ چوڑے میں نا جی مومن پور نو جی اسپیشل کچالو جی ماشاء اللہ کیا حال ہے ٹھیک ہو کچالو پہ بیچ دو کتنے نہیں پلیٹ ہے کتنے نہیں پلیٹ ہے کچالو نہیں ہلا یہ پلیٹ کتنے ہی دینے بھائی کیا حال ہے کتنے اور مزے رہے کچالو تری نے مزے نے او جی ماشاء اللہ سستا ہے یہاں 10 روپے نے دینے ہو 10 روپے نے او تیری خیر باقی کچھ نہیں ہے بھائی چلا سننے کاٹو الا او ای کتنے نے دیتے نے ابو زیادہ ای کتنے پیسے نے چل جائیں بابا چل یا نے او تیری خیر کیڑا ملا جی اس نے ملا ممن آباد رکھے نے پر پھر حال چینج ہو گیا ہے اچھا ای جڑا ملا جی نو آباد ہے اللہ میچ لگا پا جی ماشاءاللہ بڑی زبردست گیم چل رہی ہے والی بال نہیں تے ساڑے لاگے چھا جی والی بال بہو لوگ پسند کرنے یو ماشاء یہ ایریا جی جلالیا تے مومن پور درمیان ہے ایریا آگے سامنے مومن پور آوے سی آگے مومن پور آگے جی
مامن پر جی ذاکر خان مامن پر والی بال نے میچ لگ گیا بڑا زبردست مومن پر ما شاء الله زبردست کرکٹ لگی ہے جی یا آسانی ہوٹل جی ما شاء الله زبردست ہوٹل جڑا ہے ادھر فل پرے ہونا ہے ہر ویلے تے اسپیشلی جمعے دے بڑی رش ہونی لیا ماشاء اللہ جی کہ ایرہ شیخ چونے مہنا جی مومن پور نو جی اسپیشل کچالو جی ماشاء اللہ کیا حال ہے ٹھیک ہو کچالو پہ بیچنے ہو کتنے نہیں پلیٹ ہے کتنے نہیں پلیٹ ہے کچالو نہیں حالا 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 یہ پلیٹ کتنے نہیں دینے بھائی کیا حال ہے کتنے اور مسے رہا کچالو 3 روپے تے مزے نے او جیو ماشاءاللہ سستا ہے ہاں 10 روپے نے دینے ہو 10 روپے نے او تیری خیر